اللہ پاک محبت کو درجہ بدرجہ انسان میں داخل کرتا ہے درجہ بدرجہ ایک محبت ہے آثاری جہاں سے ابتدا ہوتی ایک محبت ہے افعالی ایک محبت ہے صفاتی ایک محبت ہے ذاتی چار درجے ہے محبت کے عشق یہ منزلیں طے کرتا ہے محبت ہے آثاری محبت افعالی محبت صفاتی محبت ذاتی جب محبت ہوتی ہے کسی سے تو اس کے آثار سے محبت ہوتی ہے اس کے شہر سے محبت ہوتی ہے اس کے محلوں اور گلی کوچوں سے محبت ہوتی ہے اس کے پسند نا پسند کی چیزوں سے محبت ہوتی ہے اس کے گھر سے ماحول سے اتا پتا استعمال کی چیزیں بستر چیزوں سے محبت ہوتی ہے آثار سے ہم مدینہ پاک کے گلی کوچے کا ذکر کرتے ہیں مدینہ پاک کے در و دیوار کا ذکر کرتے ہیں ہمیں مدینہ پاک کے کہ کانٹے بھی گلزار گلو گلزار رکھتے ہیں ہم کیوں ذکر کرتے ہیں یہ محبت آثاری کے مظاہر ہیں اس طرح اللہ والوں کو بھی محبت آثاری نصیب ہوتی ہے جہاں جب وہ اللہ رب العزت سے محبت کرتے ہیں اور محبت آثاری میں ہوتے ہیں ان کو لہلاتے ہوئے سر سبز کھیتوں سے محبت ہوتی ہے کہ ان کھیتوں میں وہ مولا کے حسن کو دیکھتے ہیں انہیں بہتے ہوئے دریاؤں سے محبت ہوتی ہے کہ بہاؤ میں اپنے مولا کی رحمت کا منظر دیکھتے ہیں انہیں گرتی ہوئی آبشاروں سے محبت ہوتی ہے کہ ان آبشاروں کے ذریعے جو ایک خاص ترنگ آ رہا ہے وہ مولا کی رحمتوں کی اور اس کے حسن جمال کو دیکھتے ہیں انہیں پہاڑوں اور وادیوں سے محبت ہوتی ہے اس میں اللہ کی عظمت کے جلوے دیکھتے ہیں انہیں آسمانوں کی وسعت سے محبت ہوتی ہے اللہ کی قدرت کو دیکھتے ہیں سمندروں کی گہرائی سے محبت ہوتی ہے ہر غرض اللہ کی مخلوقات میں جس سمت نگاہ ڈالتے ہیں اسی سمت اللہ رب العزت کے حسن کے اس کی قدرت کے اس کی خلقت کے کوئی نہ کوئی جل میں نظر آتے ہیں اس کی تخلیق کے تو یہ محبت آثاری ہے یہی اس کے مجازی میں بھی ہوتی ہے اس کے مجازی میں بھی ہوتی اب یہاں پر علامہ ابن الجوزی نے امام ابن الجوزی نے بیان کیا ہے المنتظم فی تاریخ الملوک والعمم اپنی کتاب میں ہر طرف امیدیں لگی رہیں تو محبت مضبوط نہیں ہوتی یہ بڑی خاص بات ہر طرف امیدیں لگی رہیں ہر طرف وصل کی امید رہے ہر طرف خواہشیں چلتی رہیں تو یہ تفرق ہو جاتا اس کو شرک کہتے ہیں محبت توحید کو چاہتی ہے ہر طرف سے انسان کے دل کی امیدیں کٹیں مایوسی ہو وہ بیگانہ گانا لگے دل ان سے غیر ان کو غیر جانے سمٹتی جائے, سمٹتی جائے سمٹتی جائے سمٹتی جائے فوکس ہوتی جائے پھر جا کے ایک جگہ پہ فوکس ہوتے جیسے آپ کیمرے سے فوٹو بناتے ہیں نا تو آپ فوکس کرتے ہیں جو اوبجیکٹ ہے جس کی تصویر بنانا چاہتے ہیں اگر اس پر فوکس نہ ہو تو تصویر بھی ٹھیک نہیں آتی ڈیفیوز ہو جاتی پہلے زمانے میں جب کیمرہ مین انگلی سے لینز کو گھماتا تھا فوکس کرتا تھا اب تو الیکٹرانک کیمرے ہیں اسٹیٹ میں فوکس ہو جاتا ہے اس اوبجیکٹ پر اور کئی بار آپ دیکھتے ہیں کہ اگر وہ پر فوکس پہ اس کی تصویر بڑی صاف آ جاتی ہے اور پچھلے جو بیک گراؤنڈ ہے سین پر نہیں کیا وہ تھوڑی سی ڈم آتی ہے یہ ایک فنکشن ہے تو جب ایک جگہ فوکس ہوتا ہے تو بقیہ اس سے ڈم ہو جاتے ہیں تو محبت اور عشق میں بھی کہیں فوکس کرتے ہیں باقی چیزوں کو ڈم کرنا پڑتا ہے اگر ساری چیزیں فوکس میں رہیں تو آپ وہ مطلوب حاصل نہیں کر سکتے تو عشق ایک نقطے پر فوکس چاہتا ہے محبوب حقیقی پر تاکہ باقی چیزیں اوجل ہوتی چلی جائیں